वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, प्रोग्राम के हिस्से में हम कुछ बड़ा अहम टॉपिक भी डिस्कस करने वाले हैं और मुझे कुछ हैरानगी भी हो रही है। अच्छा जी, पहले मैं आपको बताती चलूँ, गुलाब देवी हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की जानिब से ये बड़ा कारनामा और मुनफरिद ऑपरेशन भी किया गया है। अफगानिस्तान से एक मरीज़ आते हैं जिनको सांस लेने में तकलीफ होती है। अच्छा जी, उनके फेफड़ों से 4 किलोग्राम प्रोटीन पाउडर निकाला गया है और बड़े अच्छे तरीके से ये कामयाब सर्जरी की गई है, जिस सर्जरी के बाद अब मरीज़ भी रुबा सेहत है। अब ये हुआ कैसे, वो कौन कौन से ऐसे अवामिल थे कि 4 किलो प्रोटीन पाउडर जो है वो उस मरीज़ के फेफड़ों में इकट्ठा होता रहा, उसको पता भी नहीं चलता रहा। फिर जब पता चला तो अलामात कैसे आई और डॉक्टर्स की जानिब से उसको क्या बताया जाता था। अब ऑपरेशन और सर्जरी के बाद उसकी सिचुएशन क्या है, इस पर हम बात कर लेते हैं। जिन डॉक्टर साहब ने ये कारनामा सर अंजाम दिया, गुलाब देवी हॉस्पिटल के डॉक्टर हैं जी, डॉक्टर हुसैन साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। अपनी नौयत का एक मुनफरिद ऑपरेशन ये आपके लिए भी होगा। क्या इससे कभी भी इस तरह की कोई पहले आपने सर्जरी की है? जी, इससे पहले भी हमने कई साल पहले किसी तरह का ऑपरेशन किया था, जिसके अंदर दुबई से आने वाले मरीज़ को इसी तरह उसके लंग्स में प्रोटीन पाउडर जमा हो गया था, उसको निकाला गया था। सही, ये होता कैसे डॉक्टर साहब, रीज़न इसकी क्या बनती है? इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। ज़्यादातर में तो ऐसे लोग जो सैंड ब्लास्टिंग और माइन कटिंग या माइनिंग में काम करते हैं और उनका एक्सपोजर होता है, उनकी वजह से उड़ने वाला पाउडर उनके लंग्स में जमा हो जाता है। यानी ये जो कानकुन हजरात हैं, उनको आज हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन भी दे देंगे कि उन्होंने एहतियात कैसे करनी है। मुश्किल बड़ा होता है क्योंकि आपका एक डायरेक्ट एक्सपोजर होता है ना, तो फिर आप किस तरह से एहतियात कर सकते हैं? ऑक्यूपेशनल सेफ्टी के बहुत सारे पैरामीटर हैं, जिसमें एक बड़ा पैरामीटर है कि वो लोग जो काम कर रहे हैं ऐसी जगहों पर वो लाजमी तौर पर एक स्टैंडर्डाइज मास्क इस्तेमाल करें। ये वाला मास्क नहीं जो हम इस्तेमाल करते हैं, मामूली वाला नहीं, बिल्कुल। उनके लिए एक स्पेशल स्टैंडर्डाइज मास्क है, वो इस्तेमाल करेंगे। और बहुत सारे मुल्कों ने तो लोगों का कांटेक्ट कम कर दिया है, मशीनों से काम करवाते हैं। जहाँ पर स्टोन टूटते हैं, ब्लास्टिंग होती है, वहाँ पर लोग मौजूद नहीं होंगे, सिर्फ मशीनें मौजूद होंगी। अगर होंगे तो उनको स्पेशलाइज मास्क दिए जाएंगे, जो इसमें से 3 लेवल्स फिल्टर लगे हैं। हाँ, 3 लेयर फिल्टर होते हैं उसमें। अच्छा जी, मुझे ये बताइएगा कि मरीज़ ने रब्ता आपसे कैसे किया? जब पहली दफ़ा आपके पास आया तो कैसे आपको डायग्नोस करने में पता चला कि इसके साथ ये मसला है? ये मरीज़ 1 से 1.5 साल से बीमार था, काबुल का रहने वाला है, और वहाँ पर पहले इलाज होता रहा मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, लेकिन जब ठीक ना हुआ तो इसको ऑक्सीजन लगा दी गई और फिर कहा गया कि हमारे पास तुम्हारी ऑप्शंस ख़त्म हो गई हैं एज़ पर द पेशेंट, जो उसने हिस्ट्री दी। और वो फिर घर में बैठ गया, 5-6 लीटर ऑक्सीजन लगा के काम करता था। दैन समबडी टोल्ड हिम कि भाई आप पाकिस्तान आओ। वहाँ से वो वीज़ा लेकर पेशावर आया। पेशावर की जो टीम थी लेडी रीडिंग की, वहाँ उन लोगों ने देखने के बाद उन्होंने डायग्नोज किया कि देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि इसके लंग्स के अंदर प्रोटीन पाउडर मौजूद हो। उनमें से कुछ डॉक्टर साहिबान को पता था कि मैंने पहले भी एक केस किया हुआ, तो फिर उन्होंने मुझे इसको रेफ़र किया गुलाब देवी में। फिर हमने इसको देखा, देखने के बाद प्लान किया कि इसके लंग में प्रोटीन पाउडर मौजूद है और इस वक्त उसकी हालत बहुत ख़राब थी। वो 10 लीटर ऑक्सीजन। अलामात क्या थी मरीज़ को, क्या क्या प्रॉब्लम्स? खांसी, सीने में दर्द और बहुत ज़्यादा सांस ख़राब होना। बैठे बैठे ही उसकी ऑक्सीजन ख़राब थी, बग़ैर ऑक्सीजन के वो बैठ नहीं सकता था, चलना फिरना तो दरकिनार। अगर वो चलता था तो उसकी ऑक्सीजन सैचुरेशन 62 पे आ जाती थी, जो कि नॉर्मली 98 पे होती है। तो फिर इसको एनेस्थीसिया टीम को दिखाया, उनकी भी मेहरबानी, डॉक्टर असलम हैं, डॉक्टर ज़ुबैर हैं, उन्होंने बड़ा हौसला किया कि हमने इसको बेहोश करना है, इतनी कम ऑक्सीजन के साथ बेहोश करना है और हमें इजाज़त देनी है कि हम इतनी कम ऑक्सीजन पे उसके फेफड़ों की सफाई भी कर सकें। प्रोसीजर इस लिहाज से मुश्किल है कि आप एक आदमी के फेफड़ों को पानी से भर दें, उसके बाद वो सांस कहाँ से लेगा? वन थिंग इज़ दैट लोग डूबने से मरते इसलिए हैं कि हम सांस नहीं ले पाते। इस प्रोसीजर में कैच पॉइंट और डिफ़िकल्ट तरीन पॉइंट ये है कि हम फेफड़ों को पानी से भरें। अच्छा। और भरने के बाद उसको शेक करें, शेक करने के बाद उस पानी को निकालें और इस दरमियान में इस बात का ख्याल रखें कि ये मरीज़ सांस लेता रहे और ज़िंदा रहे। हाँ। ऑक्सीजन की कमी की वजह से इसकी खुदा न खास्ता कोई प्रॉब्लम ना आ जाए। ये बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन होती है, इट इज़ नॉट वेरी इजी। तो फिर वेस्ट एनेस्थीसिया टीम को बुलाया, डबल ल्यूमेन ट्यूब डाली जाती है, एक की बजाय उसके अंदर 2 सुराख होते हैं।
ایک پھیپھڑے میں ایک سوراخ چلا جاتا ہے, دوسرے پھیپھڑے میں دوسرا سوراخ چلا جاتا ہے. پھر ایک پھیپھڑے سے وقتی طور پر سانس دیتے رہتے ہیں, دوسرے پھیپھڑے میں پانی ڈال کر اس کو بھر دیا جائے اور اس کے بعد اس کو شیک کیا جائے, پھر اس پانی کو واپس نکالا جائے. اور اس نوٹ سٹوری ابھی ختم نہیں ہوئی. اس میں بھی پرابلم یہ ہے کہ جب ہم ایک پھیپھڑے کو پانی سے بھریں تو وہ پانی دوسرے پھیپھڑے میں نہ چلا جائے, کیونکہ دونوں پھیپھڑے تو آپس میں جڑے ہوئے ہیں ایک ٹیوب کے ذریعے. تو اس میں پھر اس کو بلاک کیا جاتا ہے, دونوں پھیپھڑوں کو اس طرح بلاک کیا جاتا ہے بیلون کے ذریعے کہ ایک کا پانی دوسرے میں نہ جائے. ٹھیک. تو یہ سارا پروسیس ایک ٹیکنیکل ٹیم کے ذریعے بہت پریشر اینڈ کیلکولیٹڈ موو کے ذریعے کتنی دیر پانی ڈالنا ہے, کتنی دیر شیک کرنا ہے, کتنی جلدی واپس نکال لینا ہے. اور ٹیم کو ہم نے 5 days تک وی ٹرینڈ اوور ٹیم کہ اس سٹیپ کے بعد آپ نے کام کرنا ہے, اس سٹیپ کے بعد آپ نے کام کرنا ہے, تاکہ اس میں ڈیلے نہ آئے. بالکل. سو ہم ٹریسنگ کرتے رہے, ریہرسل کرتے رہے, اور پھر ہم اس میں کامیاب آپریشن تک آپ پہنچے. نارملی یہ سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان میں اس نوعیت کے آپریشن نہیں ہوتے. میں خود بڑی حیران ہوں کہ اتنا زبردست اور اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا گیا گلاب دیوی ہاسپٹل میں. لوگوں کو یہ نہیں لوگ انڈرسٹینڈ کر پاتے, اور کچھ لوگ ڈرتے بھی ہیں کہ اچھا اتنی بڑی نوعیت کا آپریشن کرانا ہے تو اس ہاسپٹل پہ ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے. سو یہ تو پھر میرے خیال سے آپ لوگوں نے بالکل خیال لوگوں کا غلط قرار دے دیا. جی, اس میں آپ کی بات بالکل درست ہے, یہ بہت مشکل آپریشن بھی ہے. اس میں خاص پارٹ جو ہے وہ ہمارے استادوں کا ہے. انہوں نے ہمیں ٹرین کیا, انہوں نے ہمیں سکھایا. ڈاکٹر کامران چیمہ, پروفیسر کامران چیمہ از اے بگ نیم ان انٹرنیشنل پلمونالوجی. اور اس نوعیت کو دیکھتے ہوئے کہ پاکستان میں پلمونالوجی میں اس طرح کے کیسز نہیں ہوتے, انہوں نے نیا ڈپارٹمنٹ سٹارٹ کروایا. میں نے اور انہوں نے مل کے سٹارٹ کیا ہے گلاب دیوی میں. اس کا نام ہی انٹرنیشنل پلمونالوجی رکھا ہے. ڈاکٹر صاحب, گلاب دیوی میں کیا وہ تمام سہولیات موجود ہیں؟ کیونکہ ہم اکثر کہتے ہیں نا کہ اگر سرکاری ہاسپٹل ہے تو یہاں سہولیات کی کچھ کمی ہوگی. کافی ساری سہولیات موجود ہیں اور بہت ساری سہولیات آتی جا رہی ہیں. ٹھیک. کیونکہ ہر چیز کو ڈیولپ کرنے میں ٹائم لگتا ہے. ایک پاکستان میں پہلا ڈپارٹمنٹ انٹرنیشنل پلمونالوجی کا گلاب دیوی میں کھلا ہے. اس سے پہلے یہ ڈپارٹمنٹ پاکستان میں کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرتا. تو اس ڈپارٹمنٹ کو کھولنے میں حکومت پنجاب نے بھی ہماری سپورٹ کی ہے. کامران چیمہ صاحب نے بہت کام کیا ہے. گلاب دیوی کی ایڈمنسٹریشن نے ہمارے ساتھ بڑا سپورٹ کیا ہے. اور اس کو ہم اکوپ کرتے جا رہے ہیں کہ ہم جو کام دنیا میں کہیں بھی ہو رہا ہے وہ ہم اس ہاسپٹل میں سٹارٹ کر سکیں. تو بہت ساری سہولیات, جیسے اینڈوبرونکیل الٹرا ساؤنڈ کہ پھیپھڑے کے اندر جا کر الٹرا ساؤنڈ کیا جا سکے, وہ یہاں پر سہولت موجود ہے, جو کہ آ گئی ہے. دیٹس ریئر, پاکستان میں 1-2 جگہ پر ہی موجود ہے, وہ یہاں پر آ چکی ہے. اسی طرح مختلف قسم کی بایوپسیز کے جو طریقے ہیں وہ یہاں پر آ گئے ہیں. سانس کی نالی تنگ ہو جاتی ہے, اس کو بغیر آپریشن کے صرف لیزر کے ذریعے کھولنا, وہ یہاں پر اس کی بہت ساری سہولتیں آ گئی ہیں. ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے ان چیزوں کو. میں سرجری کی طرف دوبارہ آنا چاہوں گی. دورانیہ کیا رہا اس کا ڈاکٹر صاحب؟ یہ ایک لمبا پروسیجر تھا, کیونکہ ہمیں مریض کو سانس کو بھی بحال رکھنا تھا اور پھیپھڑوں کی صفائی بھی کرنی تھی. سو ہمیں اس پروسیجر میں آکسیجن اس کی کم ہو جاتی تھی, پھر رکتے تھے. تو ٹوٹل ہمیں اس کام کے اندر 4 سے 4.5 گھنٹے لگے. ٹھیک ہے, یہ سارے پروسیجر میں جو ہم نے کیا. اچھا, ہیلتھ بھی اس کی مریض کی انشور کرنا بہت ضروری ہے نا, کہ اگر لیٹس سپوز کوئی ڈائبٹیز کا پیشنٹ ہے, ہائی بلڈ پریشر کا ایشو ہے, سو اس پہ یہ کام تو بڑا رسکی ہو جاتا ہوگا. یہ ساری چیزیں ہم نے پہلے سے اس کی ڈائبٹیز میڈیکل ہسٹری لی, ڈائبٹیز کنٹرول کی, اس کی ایکو کارڈیوگرافی کی گئی, اس کی یعنی وہ ڈائبیٹک بھی تھا پیشنٹ. ڈائبیٹک بھی تھا. صحیح. یہ ساری چیزیں کنٹرول کر کے پھر ہم رہے, اور انستھیزیا کی ٹیم کے لوگ کنٹینیوسلی مانیٹرنگ کرتے رہے اس کی. اور آج ہم اس مریض کو ڈسچارج کر رہے ہیں. وہ آف آکسیجن ہے, وہ بڑا خوش ہے. آج افغانستان جانے کے لیے اتنے عرصے بعد اپنے بچوں سے ملے گا, اور از ویری ہیپی. چلیں جی, دیٹس ریئلی گریٹ. اچھا جی, بعد کی کیئر اب آپ نے کیا بتائی ہے, ان کو کس طرح سے اب اپنی زندگی گزارنی, بالکل عام لوگوں کی طرح زندگی گزار سکتے ہیں؟ ہاں, یہ اس آپریشن کی ایک بڑی خوبصورتی ہے. جب ہم اس کے پھیپھڑوں سے پانی یہ پاؤڈر ہم نے نکال دیا ہے, اور اس کے بعد دوسری سائڈ کا جو پھیپھڑا ہے اس کو بھی ہم کچھ عرصے بعد 2 ماہ کے بعد ایک دفعہ پھر یہ آپریشن ریپیٹ کریں گے. اس کے بعد اچھا, دوسرے پھیپھڑے میں بھی اسی طرح پاؤڈر ہے؟ ہاں, اس میں بھی اتنا ہی پاؤڈر موجود ہے. اچھا, اس کو بھی ہم نکالیں گے. اور دونوں ایک ساتھ نہیں کر سکتے؟ نہیں, مطلب سانس کہاں سے لے گا مریض. تو
اب جب ہم اس کو نکالیں گے تو اس کے بعد اس کو کسی خاص کیئر کی ضرورت نہیں ہے، ماں سوائے کہ یہ مائننگ سے دور رہے، بلاسٹنگ والی جگہوں سے دور رہے، سٹون کٹنگ والے ایریا سے دور رہے، نارمل زندگی گزارے گا، کوئی دوائی کھانے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور ایک ہیلدی لائف سٹائل جو ہوتا ہے اس کے اوپر رہے گا. صحیح. اور ہم اس کو ہر 2 سال کے بعد بلا کے دیکھتے رہیں گے کہ اس کی طبیعت کیسی ہے. چلیں جی، بہت اچھی چیز یہ بھی ہے کہ جی کامیاب سرجری کے ساتھ ساتھ پیشنٹ ابھی ہے اور اب اس کو آج ہاسپٹل سے ڈسچارج بھی کیا جائے گا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ، آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. اس چیز کو ڈسکس کرنے کا مقصد کچھ اویئرنیس بھی تھا اور کچھ اپریسیشن بھی تھا کہ بلا شبہ اگر اتنا زبردست کام یہاں پر ہو رہا ہے اور ہمارے ڈاکٹرز کر رہے ہیں تو اپریشیٹ تو کرنا چاہیے اس چیز کو. بہت بہت شکریہ. اچھا جی، جو پیشنٹ ہے اس نے بھی اسپیشلی شکریہ ادا کیا ہے پاکستان کا، ڈاکٹرز کا، وہ آپ کو دکھا دیتی ہیں. جی اسپتال تھا ادھر، اچھا علاج ہمارا ہو گیا. وہ پاکستان میں دوسرے جگہ میں نہیں ہو گیا، افغانستان میں نہیں ہو گیا. میں ایز اے اسپتال سے راضی ہو گیا. اچھا ڈاکٹر بھی اچھا تھا، وہ اسپتال بھی اچھا تھا. گفتگو آپ نے سنی، پیشنٹ آج ڈسچارج بھی ہونے جا رہا ہے. سو کچھ چیزیں احتیاط کے پوائنٹ آف ویو سے ہم سبھی لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے. باقی وہ جو ایک ٹرسٹ لیول والی بات رہ گئی ہے وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا کہ کس طرح ہمارے ہاسپٹلز میں ماہر ڈاکٹر بھی موجود ہیں اور اچھے انتظامات بھی ہیں. ونس اگین بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے.